أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students. آج سے ہم کلاس نائن کی میتھمیٹکس ہم شروع کر رہے ہیں. میرے پاس جو بک ہے یہ کے پی کے ٹیکسٹ بک بورڈ کی بک ہے. اس میں ہم میتھمیٹکس کے سارے جتنے بھی چیپٹرز ہیں وہ سارے کور کریں گے ایکسیپٹ پریکٹیکل جیومیٹری ٹرائنگلز. اس کے علاوہ جتنے بھی چیپٹرز ہیں ان سارے کو ہم کور کریں گے. یہ اس چیپٹرز کے ٹاپکس ہیں میٹریسز, ریئل اینڈ کمپلیکس نمبر, لوگریتھم, الجبرک ایکسپریشن اینڈ الجبرک فارمولاز, فیکٹرائزیشن. اور چیپٹر نمبر 6 ہے الجبرک مینیپولیشن. چیپٹر نمبر 7 ہے لینئر ایکویشن اینڈ انیکوالٹیز. 8 چیپٹر ہے لینئر گرافز اینڈ دیئر اپلیکیشنز. 9 چیپٹر ہے انٹروڈکشن ٹو کوآرڈینیٹ جیومیٹری اینڈ سو آن. لیکن ہم کور کریں گے 16 چیپٹر تک تھیورم ریلیٹڈ ود ایریا. کوشش کریں گے کہ چیپٹر نمبر 17 بھی کور کر لیں. اگر ٹائم ہو تو چیپٹر نمبر 17 بھی کوشش کریں گے کور کر لیں. لیکن زیادہ تر جو میرا فوکس ہوگا تو وہ چیپٹر 1 سے لے کر چیپٹر نمبر 16 تک. شروع کرتے ہیں چیپٹر نمبر 1 میٹریسز. لیکن اس کے لیے آپ کو جو میٹریسز کی جو ویڈیوز ہیں اس پر آپ نے کلک کرنا پڑے گا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.